We will deepen defense and security cooperation. The two sides will enhance interactions between the two militaries and law enforcement institutions. We will work together to resolutely combat the ETIM terrorist forces. China will continue to support Pakistan against terrorism in light of its national realities. Seventh, our two sides have agreed to increase the sharing of practices of governance. China is ready to host seminars on poverty reduction, combating corruption, and promoting economic development for Pakistan. China is also ready to organize demonstration projects for poverty reduction in Pakistan. चीन का पाकिस्तान में सिक्योरिटी समेत दीगर मंसूबों में तावन जारी रखने का ऐलान। वजीर ख्वाजा वांग जी कहते हैं कि पाक चीन दोस्ती को मजीद मजबूत करेंगे, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को खास अहमियत देते हैं, गुरबत के खात्मे में भी तावन जारी रखा जाएगा। I assured the foreign minister that the security of Chinese nationals working on CPEC projects is a top priority, and our law enforcement authorities are working hard to ensure a secure working environment for Chinese nationals in Pakistan. We agreed to further strengthening the bilateral ties and to maintain close communication on regional and global issues. China is Pakistan's all-weather friend, and Pakistan can always rely on China's support at various international fora. पाकिस्तान अपनी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देगा। चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाएगा, चीनी हममनसब के हमरा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था, चीन ने हमेशा दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कुर्बानियों को सराहा। सी पैक मनसूबा और मुआशी तरक्की हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। इस्लामाबाद में पाकिस्तान और चीन के दरमियान वफूद के सतह पर मुज़ाकरात। दोनों ममालिक का स्ट्रैटेजिक तआवुन मजीद मुस्तहकम करने के अज़्म का इरादा। चीन ने पाकिस्तान की मईशत के इस्तेहकाम के लिए हिमायत का इजहार किया। वज़ीर आज़म को दौरे की दावत। चीनी वज़ीर ख़ारजा सदर, वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ से भी मिलेंगे। साथी मुशावरती काउंसिल के एक और रुकन ने इस्तीफा दे दिया। आतिफ मियां को मुशावरती काउंसिल से हटाने पर इमरान असूद भी अलहदा हो गए। डॉक्टर एजाज पहले ही मुस्ताफी हो चुके। आबिद सुलहरिया का भी मुतलिका फोरम पर एहतजाज का ऐलान। सदर ममनून हुसैन की 5 साल मुद्दत सदारत आज खत्म। अलविदाई गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जाएगा। नौ मुंतखब सदर डॉक्टर आरिफ अलवी कल अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। सुप्रीम कोर्ट में ऑरेंज लाइन के इल्तवा पर खुद नोटिस की समाअत का मामला। एमडी मैस ट्रांसिट अथॉरिटी सब्तैन फजल हलीम फोकल पर्सन मुकर्रर। सब्तैन फजल हलीम मंसूबा मुकम्मल कराने के लिए मुकम्मल इख्तियार दे दिया गया। सब्तैन फजल सरकारी रुकावटों और बेजा दबाव से अदालत को आगाह करेंगे। जानेंगे इस तकरीर के मुकदमात में फारूक सत्तार, आमिर खान, रऊफ सिद्दीकी, ख्वाजा इजहार समेत दीगर रहनुमा अदालत पेश। रऊफ सिद्दीकी की जमानत की तौसीक और तमाम मुकदमात यकजा करने की दरख्वास्त। अदालत ने मौकिफ सुनने के बाद फैसला 29 सितंबर तक महफूज कर लिया। जुडिशल रिमांड से निकालकर आहत चीमा का जिस्मानी रिमांड कैसे दें, रिमांड पर लेकर आप क्या खोलना चाहते हैं। लाहौर की एहतसाब अदालत ने नैब की तरफ से मजीद रिमांड की सजा मुस्तरद कर दी। कप्तान की अपील पर बैरून मुल्क पाकिस्तानी इन एक्शन। डैम्स फंड के लिए बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने रकम भेजना शुरू कर दी। ऑस्ट्रेलिया से अहमद अमान की डोनेशन भेजने की वीडियो सोशल मीडिया पर डोनेट फॉर डैम सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड बन गया। जो जनाब वज़ीरे आज़म पाकिस्तान ने जो तकरीर की है, मैं समझता हूँ कि मुल्क के मफाद में है। इंशाअल्लाह ताला हम उनकी पूरी फाइनेंशियली जो है वो मदद करेंगे। मैं 1000 पाउंड देने के लिए अभी तैयार हूँ। अकाउंट नंबर अगर हमारे पास भेजे पूरे पाकिस्तान के लिए जहाँ पे भी जरूरत है हम हाजिर हैं, हम हाजिर हैं, हम हाजिर हैं। शुक्रिया।
ملک بھر میں آج یوم بحریہ بھرپور جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے. آپریشن دوار کا پاک نیوی کی داستان شجاعت کا اہم باب ہے. نیول چیف ایڈمیرل ظفر محمود عباسی کا کہنا ہے جوانوں اور آفیسرز کی شجاعت و بہادری کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. کی حکومت نے اورنج میٹرو ٹرین کے لیے اضافی فنڈز کی منظوری دے دی. منصوبہ 15 ارب 16 کروڑ 40 لاکھ روپے مزید مہنگا, لاگت 1 ارب 70 کروڑ تک پہنچ گئی. وزیر اعلی پنجاب کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس, 1 ماہ کی تنخواہ وزیر اعظم ڈیم فنڈ میں دینے کا اعلان. وزیر اعلی عثمان بزدار کا کہنا ہے ڈیمز بنانا وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. سندھ حکومت نے وزراء اور بیوروکریسی کی یاشیاں روک دی. 1 سے زائد گاڑیاں استعمال کرنے کی پابندی, غیر محدود پیٹرول کا استعمال بند, نوٹیفیکیشن 24 نیوز کو موصول. اسموگ کو کنٹرول کرنے کے لیے محکمہ ماحولیات پنجاب ان ایکشن. 20 اکتوبر سے 31 دسمبر تک تمام بھٹے بند رکھنے کا حکم. ضلع لاہور کی حدود میں واقع بھٹوں کے مالکان کو نوٹس جاری. سابق وزیر اعلی مقبوضہ کشمیر فاروق عبداللہ بھی بھارتی حکومت کے خلاف بول پڑے. کہتے ہیں کسی مسلمان نے آج تک ہندو یا عیسائی کو اس کے طریقہ عبادت پر منع نہیں کیا, ہمارے نماز پڑھنے اور اذان دینے پر اعتراضات کیے جاتے ہیں. بھر میں آج خواندگی کا دن منایا جا رہا ہے. پاکستان میں خواندگی کی شرح 58% ہے. ماہرین کا کہنا ہے تعلیم کو غریب کی دسترس میں لانا ضروری ہے. قذافی اسٹیڈیم میں سرفراز 11 اور شعیب ملک 11 کے مابین پریکٹس میچ. ایشیا کپ کی تیاریوں کے لیے میچ کھیلا جا رہا ہے. اور بالی ووڈ کی گلوکارہ آشا بھوسلے نے زندگی کی 85 بہاریں دیکھ لیں. آشا نے کریئر کا آغاز صرف 10 سال کی عمر میں کیا. لتا منگیشکر نے بہن کو سالگرہ پر آشیرواد دی. پاکستان نیوز اسٹوڈیو سے بلٹن کے ساتھ میں ہوں اقرہ حارث اور میں ہوں ابوذر معظم. سب سے پہلے آپ کو بتائیں گے چیف جسٹس آف پاکستان کا کہنا ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد ڈیم پر پہرا دوں گا, جھونپڑی لگا کر ڈیم پر رہوں گا. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ نے جو قدم ڈیموں کی تعمیر کے لیے اٹھایا ہے آج پورے ملک کی آواز بن چکا ہے. ڈیم ملکی ترقی کے لیے ناگزیر ہے. پاکستانی قوم ڈیم بنانے کی صلاحیت رکھتی ہے. اس موقع پر میسج فاؤنڈیشن نے 1 ارب روپے کا چیک چیف جسٹس آف پاکستان کو پیش کیا. ہماری قوم میں اتنا پیار, اتنا جذبہ ہے. یہ آج وہ وقت ہے کہ جب ہمیں پے بیک کرنا ہے جو اس قوم نے, جو اس ملک نے, ماں نے, یہ دھرتی نے ہمیں دیا ہے. وی ہیو ٹو ریٹرن اٹ ٹو دی مدر لینڈ. اور یہ پانی انفارچونیٹلی اگر ہم نے اس کو دو طریقے سے, ایک تو ریزروائرز نہ بنائے اور دوسری پانی کی اگر مینجمنٹ نہ کی, تو انفارچونیٹلی وی آر گوئنگ ٹو فیس ویری ڈیفیکلٹ سچویشن. اینڈ آئی ایم ویری شیور کہ جو اقدام سپریم کورٹ نے اٹھایا تھا آج وہ پوری قوم کی آواز بن چکا ہے. جہاں تک تعلق ہے کل پرائم منسٹر صاحب نے اوورسیز کو ریکویسٹ کی ہے, لیکن میں ایک اور بات بھی کرنا چاہتا ہوں کہ اوورسیز پہ ہم بہت بینک اپون کرتے ہیں, وہ بہت پیار کرتے ہیں. آپ لوگوں کو اندازہ ہوتا ہوگا جب آپ ملک سے باہر جاتے ہیں کہ اوورسیز کس طرح پاکستان سے محبت کرتے ہیں.
सुप्रीम कोर्ट के डैम फंड में अब तक 1,93 करोड़ रुपए जमा हो गए हैं। एप्टमा रहनुमा गौहर एजाज की क्यादत में वफ समेत मुख्तलिफ वफूद ने चीफ जस्टिस साकिब निसार से मुलाकातें की और डैम फंड में एहतियात दी है। एप्टमा वफ ने डैम फंड में 10 करोड़ रुपए जमा करवाए हैं। आपको आगाह करेंगे मजीद जो है वो फंड से जमा हो रहे हैं और आज भी ऐसा ही जारी है। सुप्रीम कोर्ट के डैम फंड में अब तक 1,93 करोड़ से जायद रुपए जमा हो चुके हैं। एप्टमा रहनुमा गौहर एजाज की क्यादत में वफ समेत मुख्तलिफ वफूद ने चीफ जस्टिस साकिब निसार से मुलाकातें की हैं और डैम फंड में एहतियात जमा करवाए हैं। आपने फंड डैम फंड में 10 करोड़ रुपए जमा कराए हैं, तो आपको बताएं कि डैम फंड जो है उसमें रकूम भेजने का सिलसिला जो जारी है, चीफ जस्टिस से मुलाकात की है एप्टमा की और मुख्तलिफ वफूद ने और गौहर एजाज की क्यादत में इस वक्त ने 10 करोड़ रुपए जो है वो डैम अतिया फंड में दिए हैं। चीफ जस्टिस का कहना था कि ये हमारा एक कौमी फरीजा है, हमें आगे आने वाली नस्लों को बचाना है और उसके लिए सबको अपना अपना कंट्रीब्यूशन करना पड़ेगा। जी बिल्कुल, सबको अपना अपना कंट्रीब्यूशन जो है वो करना पड़ेगा और आगे बढ़कर अपने मुल्क की खिदमत करने के लिए ये बेहतरीन मौका है और अपनी मदर लैंड को वापस करने का मौका है जो कि कर्ज है हम पर। सुप्रीम कोर्ट के डैम फंड में मजीद पैसे जमा करवाए जाएँ। गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने भी अपील की कौम से और इसके साथ साथ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से भी, जिसके बाद जो है ये तमाम फंड्स में मजीद जो है वो अब तेज़ी आ चुकी है, मजीद पैसे जमा हो रहे हैं। और अभी आपको बताएं एप्टमा रहनुमा गौहर एजाज की क़यादत में वफ़ समेत मुख्तलिफ वफूद ने चीफ जस्टिस साकिब निसार से मुलाकातें की हैं और डैम फंड में एहतियात दिए हैं। एप्टमा वफ़ ने डैम फंड में 10 करोड़ रुपए जमा करवाए हैं। एप्टमा रहनुमा गौहर एजाज की क़यादत में मुलाकात की, उन्होंने चीफ जस्टिस साकिब निसार से और 10 करोड़ रुपए डैम फंड में जमा करवाए हैं। गौहर एजाज मिले आज चीफ जस्टिस को और उन्होंने इस मुलाकात में एप्टमा रहनुमाओं की जानिब से, एप्टमा वफ़ की जानिब से 10 करोड़ रुपए जमा करवाए हैं। जी हाँ, मुख्तलिफ वफूद ने मुलाकात की है चीफ जस्टिस पाकिस्तान से और गौहर एजाज की क्यादत में ये वफ़ उनसे मिला, 10 करोड़ रुपए जमा कराए गए। इसके अलावा भी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की जानब से जो कल कॉल दी गई थी बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को कि वो भी डैम फंड्स में अपना हिस्सा डालें, उसके बाद बहुत से ऐसे बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं जिनकी वीडियोज़ भी सोशल मीडिया पर अपलोड हुई हैं और उन्होंने भी ऐलान किया है कि वो भी इस कंट्रीब्यूशन में जो है वो अपना हिस्सा डालेंगे और फंड्स भेजने का सिलसिला ये जारी है। और अब तक जो है वो 1,93 करोड़ रुपए जमा हो चुके हैं। मुख्तलिफ वफूद जो है उन्होंने चीफ जस्टिस से मुलाकात की है और फंड्स दिए हैं। चीफ जस्टिस ने इस मौके पर कहा कि अपनी रिटायरमेंट के बाद एक झोंपड़ी डालकर डैम बनने की निगरानी उनकी जानिब से की जाएगी। दूसरी जानिब डैमों के लिए फंड्स कैसे जमा करें, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं को टास्क भी दे दिए हैं। ये रहनुमा बैरून मुल्क जाकर फंड्स इकट्ठे करेंगे। अमेरिका में मुकीम एक पाकिस्तानी 1 अरब डॉलर देना चाहता है। सेनेटर फैसल जावेद ने वज़ीर-ए-आज़म को आगाह किया। फंड रेजिंग के लिए सेनेटर फैसल जावेद जो हैं वो अमेरिका जाएंगे, जबकि डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली मोहम्मद कासिम खान सूरी का अपनी 1 माह की तनख्वाह भी डैम फंड में देने का ऐलान कर दिया गया है। तो सेनेटर फैसल जावेद ने वज़ीर आज़म को आगाह किया कि एक बैरून मुल्क पाकिस्तानी ऐसे हैं जो कि 1 अरब रुपये इस डैम फंड में जमा कराना चाहते हैं और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़्यादत की जानब से भी ये फैसला किया गया है कि मुख्तलिफ मेम्बरान जो हैं, मुख्तलिफ जो रहनुमा हैं, वो बैरून मुल्क जाएंगे और फंड रेजिंग मुहिम का जो है बाकायदा तौर पर आगाज किया जाएगा। जी बिल्कुल, इसके साथ साथ अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी जो हैं वो भी अरबों रुपए इस फंड में जमा करवाना चाहते हैं। पंजाब के वजीर आला और सूबाई काबीना ने 1 माह की तनख्वाह वजीर आजम डैम फंड में देने का ऐलान कर दिया है। फैसला किया गया है। वजीर आला उस्मान बोजदार ने कहा है डैम बनाना वक्त की अहम जरूरत है और पूरी कौम इस कार्य खैर में अपना जो है अमल दखल करे और इसके साथ साथ भरपूर तरीके से इसमें जो है पार्टिसिपेट करे। पंजाब के वजीर आला और सूबाई काबीना ने भी अपनी अपनी 1 माह की तनख्वाह जो है वो वजीर आजम डैम फंड में देने का ऐलान कर दिया है और साथ साथ दीगर पाकिस्तानियों को भी इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए कहा है। 1 माह की तनख्वाह वजीर आजम डैम फंड में देने का ऐलान किया गया है। काबीना के अजलास में यह फैसला किया गया। वजीर आला उस्मान बुजदार ने कहा कि डैम बनाना इस वक्त की अहम जरूरत है, इसलिए पंजाब काबीना अपनी 1 माह की तनख्वाह इस डैम फंड में देगी।
وزیراعظم عمران خان نے بیرون ملک پاکستانیوں سے ڈیم فنڈ کے لیے اپیل کی اور بیرون ملک پاکستانیوں نے رقم بھیجنا بھی شروع کر دی۔ آسٹریلیا سے احمد امان کی ڈونیشن بھیجنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ڈیم کے لیے پیسے آنا شروع ہو گئے، سمندر پار پاکستانیوں نے وزیراعظم کی کال پر لبیک کہہ دیا۔ آج جو جناب وزیراعظم پاکستان نے جو تقریر کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے مفاد میں ہے۔ ڈیم کے بارے میں کہ اگر اوورسیز پاکستانیز اگر مدد کریں تو دو ڈیم بھی بن سکتے ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالی ہم ان کی پوری فائنینشلی جو ہے وہ مدد کریں گے۔ میں 1,000 پاؤنڈ دینے کے لیے ابھی تیار ہوں، اکاؤنٹ نمبر اگر ہمارے پاس بھیجیں، اور دعا کریں کہ تمام پاکستانیوں کو مل جل پر اس صدقہ جاریہ میں حصہ لینا چاہیے تاکہ ہمارے آنے والے دن اور مشکلات حل ہوں۔ آسٹریلیا سے احمد امان کی ڈونیشن بھیجنے کی ویڈیو تو سوشل میڈیا پر وائرل بھی ہو گئی۔ احمد امان کا کہنا ہے ڈیمز فنڈ میں ہر ماہ پیسے جمع کرانے کے لیے تیار ہیں۔ میرے کپتان نے وعدہ لیا ہے کہ یہ پیسہ کہیں اور استعمال نہیں ہوگا، یہ پیسہ صرف ہمارے ڈیمز کے لیے، ہمارے بچوں کے لیے، ہمارے فیوچر کے لیے، ہمارے آنے والے بچوں کے فیوچر کے لیے استعمال ہوگا۔ میں تمام پاکستانیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس ڈونیشن میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ وزیراعظم کی اپیل کے جواب میں اوورسیز پاکستانیوں نے وزیراعظم پاکستان کی ڈیم فنڈز دینے کی اپیل کا خیر مقدم کرتے ہوئے بھرپور تعاون کرنے کا اعلان کر دیا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں، شہر قائد کراچی میں سٹریٹ کرائم کا جن بے قابو ہو چکا ہے۔ گلشن حدید میں بے خوف ڈاکو نے دن دہاڑے ماں بیٹے کو لوٹ لیا، ملزمان نے بیٹے کے سامنے والدہ کے زیورات بھی اتروا لیے۔ اس واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج 24 نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سی سی ٹی وی فوٹیج موصول ہوئی ہے، سعد بخاری ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ سعد، نشاندہی ہو پائی ہے ملزمان کی اس فوٹیج کی مدد سے؟ ملزمان کی اب تک کوئی نشاندہی نہیں ہو سکی پولیس کی جانب سے۔ گلشن حدید کا علاقہ ہے جہاں دن دہاڑے آپ دیکھ سکتے ہیں سڑک پر بے خوف دو ڈاکو ہیں جو پیدل آتے ہیں، ماں بیٹے کو لوٹتے نظر آ رہے ہیں۔ پہلے بیٹے سے موبائل لیتے ہیں، پھر ماں کا پرس چھینتے ہیں، اس کے بعد والدہ کو ملزمان سے کچھ بات چیت کرتے اور کچھ واپس مانگتے دیکھا جا سکتا ہے، جس کے بعد موٹر سائیکل پر بیٹھنے کے باوجود وہ والدہ سے زیورات کا مطالبہ کرتے ہیں، اور پھر بیٹا مجبوراً ماں کے ہاتھوں سے زیورات اتارنے کی کوشش کرتا ہے، تو ملزمان خود ہی بیٹے کا ہاتھ ہٹا کر زیورات چھینتے ہیں، جس نتیجے میں زیورات نیچے بھی گرتے نظر آ رہے ہیں اور وہ بغیر کسی خوف کے زمین پہ گرے زیورات اٹھاتے ہیں اور بآسانی فرار ہوتے دکھائی دے سکتے ہیں۔ اب تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی ہے، پولیس کہتی ہے کہ مقدمہ درج کریں گے اور اس کے بعد مزید کارروائی کی جائے گی۔ ٹھیک، بہت شکریہ آزاد، اس حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ شاہد آفریدی نسوار استعمال کرتے ہیں یا سوف الائچی؟ راز انہوں نے خود ہی کھول دیا۔ کہتے ہیں کہ یوم دفاع کی تقریب میں وہ نسوار نہیں بلکہ سوف الائچی سے دل کو بہلا رہے تھے، تو یہ موقف اپنایا ہے شاہد خان آفریدی نے۔ انہوں نے کہا کہ میں نسوار نہیں بلکہ سوف الائچی کھا رہا تھا۔ تقریب میں کی ایک ویڈیو جو آئی ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اس کے حوالے سے یار وہ تو یہ لو میرے پاس پڑا ہوا ہے، اگر آپ نے ٹرائی کرنا آپ بھی ٹرائی کر سکتے ہیں، اگر لون اور سونپ کا خوشبو کا مزہ لینا ہے تو میرے پاس ہے، بلکہ میں آپ کو دے بھی دے دیتا ہوں۔ محمود بھائی کو ٹرائی کرائے گا، یہ آپ خوشبو کریں، خوشبو کریں، خوشبو آئی لون اور سونپ کی۔ تھینک یو، تھینک یو لالا۔ تقریب میں کی ایک ویڈیو جو آئی ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ویڈیو سے کے حوالے سے یار وہ تو یہ لو میرے پاس پڑا ہوا ہے، اگر آپ نے ٹرائی کرنا آپ بھی ٹرائی کر سکتے ہیں، اگر لون اور سونپ کا خوشبو کا مزہ لینا ہے تو میرے پاس ہے، تھینک یو، بلکہ میں آپ کو دے بھی۔ محمود ریاض ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ان سے مزید جانیں گے۔ محمود ریاض، تو شاہد آفریدی نے صحافیوں کو ٹرائی بھی کروا دی، آپ نے دیکھی، کیا واقعی وہی تھی؟ جی یقیناً، یہ ایک قسم کا بہت پریشر ہوتا ہے۔ سوشل میڈیا پہ جو ویڈیو وائرل ہو رہی تھی کہ یوم دفاع کی جو جی ایچ کیو میں تقریب تھی، شاہد آفریدی وہاں مہمان تھے اور وہاں پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی کہ جس طرح نسوار کے طریقے سے ان کو منہ میں کچھ رکھتے ہوئے دکھایا گیا اور وہ پورے سوشل میڈیا میں وائرل ہو رہی تھی۔ آج ایک تعلیمی درسگاہ میں ایک سیمینار میں وہ مدعو تھے، وہاں پر جب ہم نے ان سے سوال کیا تو انہوں نے اپنے کوٹ کی جیب سے وہ پیکٹ نکالا جو کہ باہر کا ہوتا ہے اور یہ ماؤت فریشنر ہوتا ہے اور اس کے اندر سونف اور اس کے اندر الائچی اور دار چینی ہوتی ہے، اس کا ایک ملغوبہ ہوتا ہے ایک چھوٹے سے پیکٹ کے اندر جو ہوتا ہے اور وہ منہ کی خوشگوار تازگی کے لیے اس کو منہ میں رکھا جاتا ہے۔ تو وہ انہوں نے ہمیں دکھایا اور ہمیں آفر بھی کی کہ اگر آپ یہ چیک کرنا چاہیں تو یہ چیک کر سکتے ہیں۔ تو یقیناً شاہد آفریدی جو کہ پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے اور اس تقریب میں اس قسم کی ویڈیو آنا تو ایک ان کی طرف سے کلیریفیکیشن آئی کہ وہ نسوار نہیں تھی بلکہ وہ ماؤتھ فریشنر تھا، اور انہوں نے ہمیں بھی آفر کی کہ آپ اس کو چکھیں اور محسوس کریں۔ بہت شکریہ محمود ریاض آپ کا۔
اور بھی آپ کو بتائیں گے وزیر اطلاعات اس میں اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. وہ کراچی کے لیے کافی کچھ رکھا گیا تھا. سوری دوبارہ بولیے. اسلام آباد کے دیگر ایریاز میں یہ پہلا فیز ہے جو کہ محرم سے پہلے مکمل ہو جائے گا. دوسرا فیز انشاءاللہ محرم کے فوراً بعد شروع ہوگا جس میں جو باقی بڑی پراپرٹیز ہیں وہ بھی آپ کو. چوہی صاحب ایک کوشچن کراچی کے حوالے سے لے لیں گے. کراچی کے حوالے سے کوشچن لے لیں گے. 100 دن کے پلان میں کراچی کے حوالے سے کافی کچھ رکھا گیا تھا مگر 3 ہفتے گزر گئے ابھی تک کوئی کمیٹی تک نہیں بنائی گئی. کراچی میں پرائم منسٹر صاحب جا رہے ہیں, ان کا وزٹ پلان ہو رہا ہے اور کراچی میں ہم سب سے پہلے جو ہے وہ صفائی کی مہم جو ہے وہ شروع کرنے جا رہے ہیں جہاں پر جو مقامی حکومت ہے کراچی کی وہ شامل ہوگی اور پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے وفاقی حکومت وہ کرے گی. کراچی میں ہمیں سب سے بڑا مینڈیٹ ملا ہے, ہماری ذمہ داری ہے اس شہر کو بہتر کرنا, صاف کرنا اور انشاءاللہ اس کو لے کے جائیں گے. سر جو پہلے ہم اپنی پراپرٹیز تو واپس لے لیں اس کے بعد دیکھیں گے کہ یہ کن کی مرضی سے یہاں پہ بنی ہے اور یقینی طور کے اوپر ان کو. سر سیاسی لوگوں کے مکان بھی ہیں اسی سیکٹر میں موجود ہیں, سیاسی ملک ابرار اور دیگر لوگوں کے مکان بھی یہاں پہ موجود ہیں, کیا ان کو بھی گرایا جائے گا؟ سب سے پہلے یہ آپریشن تک محدود رہتے ہیں نا. آپریشن بی سی ایس سے رجوع کیا ریگولائز کرانے کے لیے, رپورٹ میں جو حکم دیا تھا جو مارکیٹ کو ریگولائز کرانے کے لیے, لیکن بی سی ایس کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں دیا گیا. تمام جو قانونی کاروائی ہے میں دوبارہ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ وہ علاقے ہیں جہاں پہ تمام قانونی کاروائی مکمل کی گئی ہے اور بالکل مکمل نوٹسز کے بعد یہ کاروائی عمل میں لائی ہے. یہ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ساری پراپرٹیز ہیں اس کا فائدہ پاکستان کی عوام کو پہنچے گا. جب ہر بار روپیہ حکومت جو ہے وہ ایک طرف ہم لوگوں سے پیسے مانگ رہے ہیں کہ ڈیم بنانا ہے اور پھر کچھ لوگ جا کے پراپرٹیوں کے اوپر قبضے کر لیں تو وہ کیسے پھر ملک چلے گا؟ ملک کو اگر آپ نے چلانا ہے تو ظاہر آپ کو رول آف لا لانا پڑے گا. یہ اربوں روپئے کی آج تقریباً 2 کلومیٹر کی یہ پٹی 2 کلومیٹر کی اسٹریچ ہے جو ڈپٹی کمشنر اسلام آباد بتا رہے ہیں ہمیں کہ انہوں نے آج کلیئر کی ہے. یہ پہلا فیز ہے انشاءاللہ سیکنڈ فیز میں اس سے بڑا آپریشن آئے گا. میں وارن کرنا چاہتا ہوں تمام لوگوں کو جو انلیگل اپنی ایک سے بار نشستوں میں بھرپور مطالبہ کیا کہ پارلیمنٹری پارٹی کا ایک کمیشن بنایا جائے جس میں تمام سیاسی پارٹیاں شامل ہوں اور ان کو مکمل اختیار دیا جائے اس کمیشن کو کہ وہ اس دھاندلی کی تہ تک پہنچیں, فورنسک آڈٹ کرائیں اور پھر ایوان میں اور ایوان کے ذریعے قوم کے سامنے جو ان کی نتائج ہیں وہ پیش کریں اور ساتھ ساتھ آئندہ کے لیے ایسے دھاندلی کو روکنے کے لیے اقدامات بھی تجویز کریں. میں یہاں پر آپ کو آج کہنا چاہتا ہوں کہ 17 اگست کو جس دن وزیراعظم کا انتخاب تھا اس دن اسمبلی ہال میں عمران خان نیازی صاحب نے مجھے یہ کہا اور بلا مشروط کہا کہ شہباز شریف صاحب ہم پارلیمنٹ پارٹی کمیشن بنانے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں, اس کا میں اعلان کروں گا. مگر عمران خان صاحب کا یہ کہنا آج 3 ہفتے گزر گئے اس کو ابھی حکومت نے سرکاری طور پر اس کا نوٹیفیکیشن نہیں کیا اور مجھے امید ہے کہ یہ ماضی کی طرح یو ٹرنز میں ایک اور اضافہ نہیں ہوگا. لیکن اس حوالے سے میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک یہ کمیشن نہیں بنتا ہم کسی کاروائی کو آگے نہیں بڑھنے دیں گے اور خان صاحب کو کسی غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ یہ الائنس ہر صورت یہ کمیشن بنوا کے رہے گا. اور خان صاحب کو میرا یہی مشورہ ہے کہ اپنا جو وعدہ کیا انہوں نے میرے ساتھ بلا مشروط کہ ہم یہ کمیشن بنائیں گے اس کو فل فور اس کو عملی شکل وہ دیں. مگر ان دنوں میں جو میں نے شروع میں کہا کہ
یہ پریس کانفرنس کرنا ہم نے ضروری سمجھا کہ پہلے 20 دنوں میں جسے کہتے ہیں کہ سر منڈاتے اولے پڑے گیس بجلی کھاد قیمتوں میں ان کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ کر دیا گیا ہے. گیس قیمت میں 46% اضافہ کیا گیا ہے اور پاکستان بھی کی تاریخ میں کسی بھی موقع کے اوپر یکمشت اس سے بڑا اضافہ پہلے کبھی نہیں کیا گیا. اور آپ دیکھیں گے اس طرح صارفین کو, چاہے وہ صنعتی صارفین ہوں چاہے وہ گھریلو صارفین ہوں, قیمتوں میں اتنا بڑا اضافہ کس قدر ان کی روزانہ زندگی میں اس کو متاثر کرے گا اور اس کے تباہ کن ان اثرات ان خاندانوں کے اوپر, لاکھوں کروڑوں خاندانوں کے اوپر مرتب ہوں گے. اسی طریقے سے بجلی کے بل, آپ جانتے ہیں کہ ہماری حکومت نے صنعتوں کو اس قابل بنانے کے لیے کہ وہ اپنی پیداواری جو صلاحیت ہیں اس میں قیمتوں کو کم کر سکیں, کاسٹ آف پروڈکشن, اور اپنا بیرونی ممالک کے ساتھ کمپٹیشن میں آئیں, ہم نے 3 روپے پر یونٹ بجلی کی قیمت اس کو ختم کر دیا گیا. اور اس طرح 5 روپے فی یونٹ بجلی میں اضافہ کیا گیا. حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ چاہے سی پیک ہو, سی پیک میں نے ہمیشہ کہا کہ ایک انمول تحفہ ہے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے لیے چین کی حکومت کا اور چین کے عوام کا, کہ جس کے تحت اربوں ڈالر چینی کمپنیوں نے سرمایہ کاری کی پاکستان میں اور ہزاروں میگا واٹ بجلی کے منصوبے تیار کر کے آج وہ قومی نیشنل گرڈ پر بجلی ہزاروں میگا واٹ مہیا کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ میاں نواز شریف کی لیڈرشپ میں 5000 میگا واٹ بجلی کے گیس کی ایل این جی کی بنیاد پر بجلی کے منصوبے لگائے گئے, جن میں 2 وفاق نے لگائے اور 2 پنجاب حکومت نے لگائے اپنے وسائل سے. اور اس طرح کچھ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ, کچھ سولر پاور پروجیکٹ, کچھ ونڈ پاور پروجیکٹ سی پیک اور سی پیک کے علاوہ. اور اس طرح پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ آدھی سے بھی کم قیمتوں پر لگائے گئے یہ ہزاروں میگا واٹ کے منصوبے, جب میں آدھی قیمت کہتا ہوں تو اسی طرح کے ماضی میں لگائے گئے منصوبے اسی ساخت کے, اور جو نیپرا کا جو کیپکس ہے اس کے مقابلے میں آدھی سے بھی کم قیمت پر لگائے گئے یہ منصوبے ہزاروں میگا واٹ کے, اس سے بجلی سستی ہوئی. گیس کی بنیاد پر جو چلنے والے منصوبوں کی میں بات کر رہا ہوں, ایک طرف 160 ارب روپے ٹینجبل یعنی پیلپیبل طور پر بچائے گئے اس غریب قوم کے خزانے کے آدھی سے بھی کم قیمتوں پر یہ منصوبے لگانے کے نتیجے میں, اور اس کے نتیجے میں بجلی کی جو پیداواری جو قیمت ہے وہ بہت کم ہو گئی. لہذا بجلی کا ریٹ بڑھانے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا, مگر انہوں نے اس میں ہوش ربا اس میں اضافہ کر دیا ہے. اس سے ہماری پیداواری جو کاسٹ ہے وہ بڑھے گی, گھریلو صارفین کو ان کو بے پناہ ان کو مصائب کا ان کو سامنا کرنا پڑے گا, اور ایکسپورٹس جو جہاں پر ہماری جو کمپیریٹیو اسٹرینتھ ہم نے اس کو امپروو کرنے کے لیے قیمتیں کم کی تھیں ان کو بہت سخت نقصان پہنچے گا اس سارے اپروچ کو اور اسٹریٹجی کو. اور اسی طرح کھاد کی قیمتیں,
آپ کو اچھی طرح علم ہے کہ میاں نواز شریف کی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ میں پورے پاکستان میں کھاد کی قیمتوں کو آدھا کرنے کے لیے اربہ روپے کے سبسڈیز دی گئی اور اس میں پنجاب برابر کا حصہ دار تھا، کنٹریبیوٹ کیا ہم نے، اربوں روپے سبسڈی دی کھاد کو کم کرنے کے لیے تاکہ غریب کسان کی جو لاگت جو ہے پیداواری یا ہماری زرعی اجناس کے لیے اس کو فائدہ پہنچے اور زرعی اجناس سستی ملیں۔ اسی طریقے سے جو بجلی سے چلنے والے ٹیوب ویل کسانوں کے لیے، اس کے لیے بھی ہم نے اربوں روپے کی سبسڈی دی، اس کو ختم کر دیا گیا ان 20 دنوں میں، اور کھاد کی مد میں 800 روپے قیمت بڑھا دی گئی، اور جو کھاد کے کارخانے جو اب ان کو جو گیس جس قیمت پر مہیا کی جا رہی ہے وہ شاہد صاحب اور احسن صاحب آپ کو ذرا آگے بتائیں گے، لیکن خلاصہ یہ ہے کہ آپ کی اگر زرعی اجناس کی قیمتیں بڑھ گئیں، آپ کی صنعتی جو پروڈکشن ہے اس کی قیمتیں بڑھ گئیں، تو آٹومیٹکلی آپ کا جو قیمتیں جو وہ بڑھیں گی اور آپ کے ملک کے اندر مہنگائی ہوگی۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پچھلے 5 سالوں میں جو ہم نے اچیو کیا ان 20 دنوں میں، غریب کسان ہو، غریب عام آدمی ہو، اس کے لیے ایک بدترین ظلم اور زیادتی کا بندوبست کیا گیا ہے ان شدید جو اقدامات کو جو ان 20 دنوں میں اس حکومت نے جو فیصلے کیے اور اقدامات اٹھائے ہیں۔ مگر میں یہ پر کہنا چاہتا ہوں اور بالکل وداؤٹ اینی کمپرمائز کہ ہم انشاءاللہ کسان کی آواز بنیں گے، ہم عام آدمی کی آواز بنیں گے اور غریب آدمی کی آواز بنیں گے، اور حکومت کو یہ چیرہ دستیاں اور زیادتیاں اور ظلم کرنے کی قطن ہم اجازت نہیں دیں گے۔ پھر کل عمران خان نیازی صاحب نے ڈیموں کی بات کی، بہت اچھی بات ہے، ڈیم بننے چاہیے، لیکن قوم کو بتاتے کہ جو حکومت پی ایم ایل این کی تھی میاں نواز شریف کی لیڈرشپ میں، بھاشا ڈیم کے لیے 122 ارب روپے میاں نواز شریف کی پی ایم ایل این کی حکومت نے خرچ کیے اور ساری زمین خریدی، اس کی فیزیبلٹی تیار کروائی، اور آج اگر خالی اس کے جو پاور سیکٹر کو لیں، یعنی مطلب کہ بجلی بنانے کا جو سیگمنٹ ہے اس منصوبے کا، اس کو لیں، تو اس میں تو آپ کو ضرور آپ اپنا پیسے اکٹھے کریں، کوئی آپ کو اس سے نہیں روک رہا، اچھی بات ہے اکٹھے کریں، لیکن جو پاور جنریشن کا جو حصہ ہے اس بھاشا ڈیم کا، اس کے اوپر تو آپ کو فنڈز اکٹھے کرنے کی ضرورت نہیں، آپ بٹس منگوائیں، انویسٹرز خوشی کے ساتھ آئیں گے، خود سرمایہ کاری کریں گے اور بجلی پیدا کریں گے، پن بجلی تھرو رن آف دا ریور۔ ڈیم بنانے کے لیے یقیناً آپ کو دوسری منصوبہ بندی کرنی پڑے گی، جو کہ بہت ضروری حصہ ہے ڈیم بنانے کا، یعنی پانی ذخیرہ کرنے کا، وہ بھی اس کا ایک اہم لازم جزو ہے، لیکن بجلی بنانے کا جو حصہ ہے اس میں تو کوئی تاخیر اس میں ہونی نہیں چاہیے۔ آپ سرمایہ کاروں کو دعوت دیں، پاکستان کے، دنیا کے غیر ممالک میں بسے ہوئے ہمارے پاکستانی سرمایہ کار یورپ میں، امریکہ میں، اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو آپ انوائٹ کریں اور شفاف طریقے سے بڈنگ کروائیں، اور اس جو 4000 میگا واٹ پن بجلی پیدا ہونی اس میں تو کوئی دقت نہیں ہونی چاہیے، اور ڈیم کے لیے آپ ضرور جو بھی آپ کی حکومت کی جو پالیسیز کو آپ لے کے آئیں، اس کو ہم دیکھیں گے کس طریقے سے آپ ان منصوبوں کو عملی جامع پہناتے ہیں۔ کے پی کے کے حوالے سے آپ کی جو بجلی پیدا کرنے کی جو کارکردگی وہ قوم کے سامنے ہے، اور پھر اب لوڈ شیڈنگ دوبارہ آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے قوم، ابھی گرمی کا جو زور ہے وہ
بتدریج کم ہو رہا ہے لیکن یہ تھلیسیمیا کے شکار بچوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے۔ تھلیسیمیا کے علاج کے لیے ہائیڈرو یوریا دوا تیار کر لی گئی ہے۔ دوا بار بار خون کی منتقلی کا متبادل ہوگی۔ ڈاکٹرز کے مطابق تجربے میں دوا کا نتیجہ 80% سے زیادہ مثبت رہا۔ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ڈاکٹر ثاقب انصاری صاحب، چیف پیتھولوجسٹ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف بلڈ ڈیزیز کراچی سے ان کا تعلق ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر ثاقب صاحب آپ کے وقت کا۔ اچھی خبر ہے یہ تھیلیسیمیا کے شکار بچوں کے لیے اب ان کا علاج ممکن ہے۔ ایمن رحیم، سب سے پہلے تو آپ کے چینل کا بہت شکریہ کہ اس اہم موضوع پہ آپ نے بات کی۔ جی ہاں، اس میں سب سے پہلے تو میں بات واضح کرتا جاؤں کہ گزشتہ 15 سال سے یہ دوا ہم دے رہے ہیں تھیلیسیمیا کے بچوں کو، اور فرانس میں ایک ریسرچ ہوئی تھی 7 بچوں پہ، اس کو دیکھ کے ہم نے یہ ریسرچ اسٹارٹ کی تھی 2003-2004 میں، اور پھر پہلے ہم نے 23 بچوں کو دی، پھر ہم نے 200 بچوں کو، پھر 500 بچوں کو، اور اب ہم کوئی 5000 بچوں کے قریب ہیں جن کو ہم یہ دوا دے رہے ہیں، اور الحمدللہ کوئی 30-40% ایسے بچے ہیں کہ جن کو مزید خون لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں پہ بات بہت واضح ہو جانی چاہیے کہ 100% بچوں میں کوئی دوا ایسی نہیں ہوتی جو کام کرے، مگر 30-40% ایسی جینیات یا جینیٹکس ہیں جن کو ہم پرائمریلی اسکرین کر لیتے ہیں تھیلیسیمیا کے بچوں میں۔ اگر ان بچوں میں وہ مخصوص جینیٹکس موجود ہیں تو ان میں اس دوا کے کام کرنے کے قوی امکان ہیں۔ کل ملا کے کوئی 2000 سے زیادہ بچے ہیں جن کو خون نہیں لگ رہا پورے پاکستان میں، اور الحمدللہ وہ ایک صحت مند زندگی گزار رہے ہیں۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، اسلام نے بتایا کہ الحمدللہ اس دوا کو کامیاب بھی کیا جا رہا ہے اور اس میں شفا بھی ہے، تو یہ بتائے گا اس کو کس طرح سے مریضوں تک ایکسیس کس طرح سے دی جا رہی ہے، کیا اس کو مارکیٹ میں جو طریقہ ہے ڈسٹریبیوشن کا وہ کس طرح سے لے کر چل رہے ہیں آپ؟ جی، ایک بیماری ہے جو تھیلیسیمیا سے ملتی جلتی ہے، اس کو سکل سیل ڈیزیز کہتے ہیں۔ اس بیماری کے لیے 30 سال سے امریکن ادارہ جو ایف ڈی اے ہے اس سے اپروو دوا ہے یہ، اور 1 سال کے بچے سے لے کے بڑی عمر تک کے لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ تو یہ دوا آلریڈی مارکیٹ میں موجود ہے کسی اور انڈیکیشن کے لیے، سکل سیل ڈیزیز کے لیے۔ ہم نے اس دوا کو تھیلیسیمیا میں پہلی بار تجربہ کیا جو کامیاب ہوا، اور اب تھیلیسیمیا کیونکہ پاکستان کا مسئلہ ہے اور جو افریقن امریکن امریکہ میں رہتے ہیں اور انگلینڈ میں رہتے ہیں ان کا مسئلہ سکل سیل ڈیزیز ہے۔ پاکستان میں سکل سیل کی بہت بڑی تعداد ہے مگر تھیلیسیمیا اس سے بھی زیادہ ہے، تو ہمارے سکل سیل ڈیزیز کے بچوں میں بھی فائدہ کر رہی ہے اور تھیلیسیمیا میں بھی، تو دوا کی اویلیبلٹی آسانی سے موجود ہے ہر جگہ پہ کیونکہ پہلے سے ایک اور بیماری کے لیے یہ دوا استعمال ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اور ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ اب چونکہ پاکستان میں بہت سے ایسے تھیلیسیمیا سینٹرز موجود ہیں جہاں پر انہیں خون لگایا جاتا ہے، ان سب سے آپ کی رسائی آپ تک ہو گئی اس دوائی کی، ان سے بات ہو گئی، ان تک یہ اویئرنیس دے دی گئی ہے؟ جی، زیادہ تر تھیلیسیمیا سینٹر ہم سے رابطے میں ہیں، اور وہ جو جینیٹکس کا ٹیسٹ ہم آپ کو بتا رہے ہیں وہ ہمارے پاس بھیج رہے ہوتے ہیں، یا اپنے ہی شہر میں وہ جینیٹک کا ٹیسٹ کرا رہے ہوتے ہیں، اور جن بچوں میں وہ جینیٹکس پازیٹیو آتی ہیں ان کو یہ دوا دی جا رہی ہے یا دینے کی کوشش ہو رہی ہے، اور دوا کی قیمت بہت کم ہے، 10-15 روپے کی دوائیں روزانہ کی ہے، تو بہت ہی سستی سی دوا ہے، اور جن بچوں پہ دوا کام کر جاتی ہے تو ماشاء اللہ آج 12-14 سال ہو گئے ان کو بلڈ نہیں لگا۔ تو موسٹلی تھیلیسیمیا سینٹرز ہم وزٹ بھی کر چکے ہیں، ہم جاتے بھی ہیں، اور بہت سے کچھ ایسی ریسرچ اور اسٹڈیز ہماری ان تھیلیسیمیا سینٹرز کے ساتھ چل بھی رہی ہیں کہ جس کے نتیجے میں الحمدللہ یہ کامیابی ہو رہی ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ ڈاکٹر ثاقب انصاری صاحب، اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود تھے۔